اللہ اللہ کا تقاضا ہے اللہ کے آگے جھک جا، یہ سر اللہ کے سامنے جھکا، اللہ کے سوا یہ سر کسی کے آگے نہ جھکے، یہ جھولی یہ ہاتھ اللہ کے سوا کسی کے آگے نہ پھیلے، کسی کے آگے نہ پھیلے، خزانے بھروئے رحمتیں بے شمار ہیں، کبھی اس سے مایوس نہ ہونا، کبھی اس سے ڈر کے یہ نہ کہنا کہ میری اب بخشش نہیں ہو سکتی، میرا رب فرماتا ہے میرے بندو اول آخر انسان جنات زندہ مردہ بوڑھے جوان خشک تر اگلے پچھلے سورے تم جمع ہو جاؤ، فسألونی پھر سوال کرو، فآتیت کل انسان مسئلتا سب کا چاہا دے دوں، ما نقص ذالک مما عندی الا کما ینقص المخیط اذا ادخل البحر، تیرے رب کے خزانوں میں ایک قطرہ کے برابر کمی نہیں آتی. وللہ خزائن السماوات والارض، اللہ خزانوں کا مالک، وللہ جنود السماوات والارض، اللہ لشکروں کا مالک، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ، ہر چیز کے خزانے اللہ کے پاس. تو جب اللہ کے پاس سب کچھ ہے اور اللہ نے اپنے لیے نہیں بنایا تمہارے لیے بنایا ہے، تو اس سے دوستی لگاؤ، اس سے مانگو. وہ کہتا ہے من ذا الذی سألنی فلم اعطہ، کون ہے جو یہ کہتا ہے میں نے مانگا اور اس نے دیا نہیں. مانگنے کا طریقہ سیکھو، فقیروں سے سیکھو جو ایسا منہ بناتے ہیں کہ دیکھنے والے کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ دو نمبر ہی ہے، لیکن پھر بھی رحم آ جاتا ہے. کبھی اللہ کے سامنے ایسا منہ تو بناؤ، کبھی ایسے لوٹ پوٹ تو ہو، کبھی اللہ سے ایسی ضد تو کرو جیسے ماں سے کرتے ہو. حسن بصری واز فرما رہے ہیں، جو اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، جو راتوں کو اٹھتا ہے اللہ کے سامنے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، اللہ کا دروازہ کھل جاتا ہے. تو ایک بڑی عورت کھڑی ہو گئی، کہنے لگی حسن کیا اللہ کے دروازے بھی بند ہوتے ہیں جو کھلتے ہیں؟ تو حسن بصری ایسے چپ ہوئے، کہنے لگے ایک بڑی ابھی اللہ کو مجھ سے زیادہ جانتی ہے، میرے رب کا دروازہ بند ہوتا کب ہے؟ وہ بند ہوتا ہی نہیں، اسے بند ہو تو ہم تو برباد ہو گئے. دن میں کھلا، رات میں کھلا، صبح کھلا، شام کھلا، جوانی میں کھلا، بڑھاپے میں کھلا، بیماری میں کھلا، عروج میں کھلا، زوال میں کھلا، دروازے کھلے ہیں. رات کو آؤ لبیک، دن میں آؤ لبیک، کٹھے آؤ لبیک، ایک آؤ لبیک. ایک بدو تھا بیچارہ سیدھا سادہ، تو بادشاہوں کو دیکھا کہ جب رش پڑتا ہے تو کسی کو یاد ہی نہیں رہتا، بلکہ الٹا دھکے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، اور پہلے پہنچ جاؤ تو کچھ مل جاتا ہے. تو وہ آیا، اس سے طواف میں آیا، طواف زیارت، تو سب سے پہلے بھاگا، کہنے لگا یا اللہ یا اللہ یا اللہ، پہلے پہلے میری بخشش کر دے، پیچھے رش پڑ جائے گا، پتہ نہیں میں یاد بھی رہوں کہ نہ، میری پہلے پہلے بخشش کر دے، پیچھے رش پڑ جائے گا، پتہ نہیں میں تیروں نظر بھی آواں کہ نہ آواں. تو اس نے دنیا کے بادشاہوں پہ قیاس کیا، میرا رب، میرا رب، میرا رب، آپ کا رب، ساری کائنات کا رب. لا یعزب عن ربک من مثقال ذرہ، ایک ذرہ نظر سے چھپ نہیں سکتا. لا يخفى على الله منهم شيء، کوئی اس سے چھپ نہیں سکتا. ما كان الله ليعجزه من شيء، کوئی چیز اس کو ہرا نہیں سکتی، غالب نہیں آ سکتی. لا اله الا الله، دوسری بنیاد محمد الرسول اللہ، اللہ کی مان، سارے خزانے اللہ کے، عزت اللہ کے پاس، کامیابیاں اللہ کے پاس. ہاں ہاں، اس کو لینے کا راستہ، خزانوں تک پہنچنے کا راستہ، دنیا کی محبتوں کا راستہ، دنیا کی عزت کا راستہ، دنیا کے عروج کا راستہ، دنیا کے امن کا راستہ، جہنم سے بچنے کا راستہ، جنت تک جانے کا راستہ، اللہ کی رضا لینے کا راستہ، لوگوں کا محبوب بننے کا راستہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ، کہ اللہ لا الہ الا اللہ میں پیغام دیتا ہے سب کچھ اللہ کے قبضے میں ہے. محمد الرسول اللہ میں پیغام دیتا ہے اگر میرے خزانوں سے لینا ہے تو محمدی بن کے دکھا دو. اللہ نے ایسے تول کے کلمہ بنایا، لا الہ الا اللہ میں 12 حرف ہیں، محمد الرسول اللہ میں 12 حرف ہیں، اس میں 13 نہیں، اس میں 12 نہیں، اس میں 11 نہیں، اس میں 10 نہیں، اس میں 9 نہیں، اس میں لا الہ الا اللہ 12 حروف.
محمد الرسول اللہ 12 حروف لا الہ الا اللہ میں کوئی نقطہ نہیں، محمد الرسول اللہ میں کوئی نقطہ نہیں. جو حرف نقطے والے ہیں وہ کمزور ہیں، جو حرف بغیر نقطے والے ہیں وہ طاقتور ہیں. کہ نقطے والا حرف اپنا مطلب بتانے کے لیے نقطے کا محتاج ہے، با کمزور ہے، الف طاقتور ہے. الف کو مطلب بتانے کے لیے کوئی نقطہ نہیں چاہیے، با کو مطلب بتانے کے لیے ایک نقطہ چاہیے. تا اس سے زیادہ کمزور ہے، اس کو دو نقطے چاہیے. فا اس سے زیادہ کمزور ہے، اس کو تین نقطے چاہیے. ہا طاقتور ہے، خا اور جیم کمزور ہیں، انہیں ایک نقطہ چاہیے. اردو میں چے یہ کمزور ہے، اس کو تین نقطے چاہیے. سین طاقتور ہے، شین کمزور ہے، سا طاقتور ہے، زاد کمزور ہے، تا طاقتور ہے، وا کمزور ہے. یہ میں آپ کو مثال، لام طاقتور ہے، نون کمزور ہے. جن حرفوں میں نقطہ نہیں وہ طاقتور. میرے رب نے اپنا نام رکھا تو اللہ کوئی نقطہ نہیں، اپنے حبیب کا نام رکھا محمد کوئی نقطہ نہیں، دوسرا نام رکھا احمد کوئی نقطہ نہیں، کوئی نقطہ نہیں. اور جب کلمہ جوڑ کے بنایا تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کسی حرف میں کوئی نقطہ نہیں، تول کے دیا، تول کے. اگر لا الہ الا اللہ میں یہ بنیاد ڈالو کہ سب کچھ اللہ کا ہے، سب کچھ اللہ کے قبضے میں ہے، اور محمد الرسول اللہ میں یہ بنیاد ہے کہ اللہ سے لینے کا راستہ سید قریشی ہونا نہیں ہے، اللہ سے لینے کا راستہ پٹھان سردار بادشاہ ہونا نہیں ہے، اللہ سے لینے کا راستہ دھن دولت اور ڈگریاں نہیں ہیں، اللہ سے لینے کا راستہ روپیہ پیسہ سونا چاندی نہیں، اللہ سے لینے کا راستہ وہ دنیا کی بادشاہی نہیں ہے، اللہ سے لینے کا راستہ محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ، محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، محمد الرسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، محمد الرسول اللہ ویزا ہے. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا، محمد الرسول اللہ کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی. لا الہ الا اللہ پاسپورٹ نہیں ہے، آپ گھر سے ہی نہیں سفر کر سکتے. پاسپورٹ موجود ہے، لا الہ الا اللہ. ویزا نہیں ہے تو آپ جہاز پہ نہیں چڑھ سکتے، آپ ٹریول نہیں کر سکتے. چلو پاکستان میں تو ہم چڑھ جائیں گے، سارا عملہ ایئرپورٹ کا واقف ہے، تو ہیترو والے وہیں سے کہیں گے مولوی صاحب پیچھا جاؤ پیچھا. ویزا جی ویزا تو کوئی نہیں، چلو. اور ویسے سٹیپ لگا دیں گے بلیک لسٹ ہونے کی. ہاں جنت کے دروازے پہ ویزا دیکھا جائے گا. اللہ کا شکر ادا کرو جس نے لا الہ الا اللہ کا پاسپورٹ مفت میں دے دیا، مفت میں دے دیا. محمدی ویزا لگواؤ، ہاتھ جوڑتا ہوں، مرنے سے پہلے پہلے محمدی ویزا لگواؤ. لا الہ الا اللہ اندر ایک اور طرح، لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے، محمد الرسول اللہ باہر کی چیز ہے. لا الہ الا اللہ اندر میں جڑ پکڑتا ہے، محمد الرسول اللہ درخت بن کے باہر نکلتا ہے. لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے، محمد الرسول اللہ چھپا نہیں سکتے. یہ شکل کیسے چھپاؤں گا؟ یہ مولوی کی شکل نہیں ہے، یہ میرے حبیب کا حلیہ ہے، میں نے اس کی نقل مارنی ہے چاہے میرا اندر کتنا ہی گندا ہو. نقل مار کے پاس ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ ارے نقل مار کے پاس ہوتے کہ نہیں ہوتے؟ اپنے حبیب کی نقل اتارو، اپنے حبیب کی نقل اتارو، اللہ کی قسم اللہ کو پیارے لگو گے. ایک عورت برقعے میں جا رہی ہے، اسے کہنا پڑے گا میں مسلمان ہوں. ایک عورت سر ڈھکا ہوا ہے، چہرہ ڈھکا ہوا ہے، اس کو اب یہ کہنا نہیں پڑے گا میں مسلمان ہوں. ویزا لگواؤ، ویزا لگواؤ، ویزا لگواؤ. لا الہ الا اللہ جتنا اندر میں جائے گا محمد الرسول اللہ اتنا باہر نکلے گا، اور اتنا خوبصورت ہو کر زندگی کو مزین کرے گا. دوسری ہماری بنیاد ہے محمد الرسول اللہ، اللہ کے خزانوں سے لینے کا راستہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہے. سارے نبیوں کے سردار، سارے رسولوں کے سردار، ساری کائنات کے سردار. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے اللہ سے عرض کی، یا اللہ
ابراہیم علیہ السلام آپ کے خلیل تھے اور موسیٰ آپ کے کلیم تھے، اور داؤد کے لیے لوہا نرم اور سلیمان کے لیے ہوا تابع اور عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ، تو میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کل، میرے محبوب میں نے آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا. یا اللہ کیا؟ کہ اللہ ذکرت اللہ ذکرت معی، میرے محبوب قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا، اکٹھا رہے گا، اکٹھا رہے گا، جدا نہیں ہو سکتا. لا الہ الا اللہ، آگے بڑھو. اب میں تھوڑا قرآن سے دکھاؤں، براءت من اللہ و رسولہ اللہ رسول، اذان من اللہ و رسولہ اللہ رسول، سیوتین اللہ من فضلہ و رسولہ اللہ رسول، لا تخون اللہ والرسول اللہ رسول، تؤمنون باللہ ورسولہ اللہ رسول، من يعص اللہ ورسولہ اللہ رسول، من يحادد اللہ ورسولہ اللہ الرسول، من يشاقق اللہ ورسولہ اللہ الرسول. میں نے جلدی جلدی میں جو آتے میرے ذہن میں آئیں میں نے آپ کو سنا دی، قرآن بھرا پڑا ہے اللہ رسول اللہ رسول. اے ریڈیم سے لے کر آخری کنارے تک رہنے والے انسانوں، اگر اللہ کے خزانوں سے نفع اٹھانے ہیں محمدی بن کے دکھا دو. Oh, oh, oh.